بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں میرے پیارے بہن بھائی؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے. جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں. تو آج ہم جیلی پوڈنگ یا جیلی کسٹرڈ، کچھ بھی جیلی ڈیزرٹ بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اسٹرابری کا ہم بنائیں گے. اور اسٹرابری جو ہے نا میں نے لے لیا جی، ایک پاؤ ہے، 250 گرام ہے، چینی بھی 200 گرام ہے، اور دودھ 1 کلو لیا ہے. باقی کا دودھ میں نے بوائل ہونے کے لیے رکھ دیا ہے، تھوڑا دودھ لیا ہے. اس میں ہم اسٹرابری کو گرائنڈ کریں گے. اسٹرابری فریز ہوئی بھی ہوگی تو چلے گی، ضروری نہیں کہ اس کے لیے آپ نے فریش لینی ہے. ہم جو فریز ہوئی ہے نا وہ اسٹرابری بھی چلے گی، وہ آپ اگر فریز کی ہوئی ہے تو وہی ڈال لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو ایک پاؤ ہے یہ. اب ہم اس کے پوڈنگ بنا لیں گے. اس کی ہم ایک زبردست سا، اس کو پہلے ہم گرائنڈ کریں گے دودھ میں ڈال کے، چینی اور دودھ اور اسٹرابری کو ڈال کے اکٹھا اس کو بلینڈ کر لیں گے. پھر بلینڈ کرنے کے بعد میں آپ کو بتاؤں گی. یہاں دیکھیں جی، ہم یہ تینوں چیزیں ہم ٹھیک ڈال دی ہیں، اور اس کو ایک اچھا سا اسموتھ سا پیسٹ بنا لینا ہے اس کا آپ نے، ٹھیک ہے؟ اور بس ہم نے اچھی طرح سے بلینڈ کر لیا. اب ہم اسے جالی لیں گے، اسٹینر جو ہوتا ہے دودھ میں جو بوائل ہو رہا ہے اس کے اندر ڈال دیں گے. یہ ہمیں اسے ضرور چھاننا ہے، اس کے بیج نہیں جانے چاہیے، تو بیج بالکل بھی نہیں جانے چاہیے. اور ہم اسے نا اچھی طرح سے چھان لیں گے. کوئی بھی چمچ لے کر آپ نے اس کے ساتھ مکس کرتے ہوئے، جلدی ہو جائے گا. تو کوشش کیجیے، اگر آپ اس طرح جس طرح میں تیاری کرنے شروع ہو گئی، دودھ پہلے رکھ دیا تھا، تو اس سے نا آپ کا 10-15-20 منٹ ہی لگیں گے. تو اب یہاں میں کارن فلور ڈال دوں گی، میں نے وہ کر لی ہے صاف. اور کارن فلور 3 بڑے کھانے کے چمچ ڈالے ہیں میں نے، بھر کر بڑے کھانے کے چمچ 3 ڈالے ہیں. تو اس کا بہت ہی اچھا پنک کلر ہے، لیکن یہاں صحیح نظر نہیں آ رہا. دیکھیں جیسے جیسے پک رہا ہے ویسے ویسے پنک کلر گہرا بھی ہوتا جا رہا ہے. اور ابھی اور ہم اسے مزید 5 سے 7 منٹ اور کریں گے، اور پھر میں اسے آپ کو وہ اپنے برتن میں نکال کر دکھا دوں گی. جو ڈش اپنی، کوئی بھی بول لے لیں، ڈش لے لیں، جس میں بھی آپ ڈالنا چاہتے ہیں. تو یہاں میں اب اتار دوں گی اسے. تو یہاں دیکھیں جی، اب میں نے ڈش رکھ دی ہے. تو میں یہ لمبے سائز والی لے رہی ہوں، آپ گول ہے، کوئی بھی جو بھی آپ کا اسٹیل کا برتن ہے، سلور کا، اس میں بھی ڈال سکتے ہیں، سیٹ ہو جائے گا. تو یہاں میں اب ڈال رہی ہوں. تو یہ میرا زیادہ بنایا تھا، اس لیے میں اب دوسرے برتن میں بھی ڈال دوں گی. تو یہاں اب اسے اب میں اب رکھوں گی جی 1/2 گھنٹے کے لیے اسی طرح. پھر اس کی اب جیلی بنا لیں گے، اتنی جگہ ہم جیلی بناتے ہیں. تو 1/2 پاؤ میں نے لے لیا جیلی، اسٹرابری لے لیا 1/2 پاؤ، اور 1 پیکٹ جیلی کا لیا. اور اس میں 1 چمچ کارن فلور ڈال دیا میں نے، کارن اسٹارچ اور کارن فلور جسے کہتے ہیں آپ لوگ، وہ ڈال دیے میں نے. اور اسے اب ٹھنڈے میں ہی ہم نے ابھی مکس کر لیا. اب میں چولہا جلا دیا. اب ہم اسے پکنے دیں گے اتنا کہ یہ تھک ہو جائے، اس کا کلر بھی فل ریڈ ہو جائے اور بہت زبردست سال بنے. تو پکتے پکتے ہوئے ہمارے 2-4 سے 5 منٹ ہو چکے ہیں. یہ دیکھیں اس کا کلر دیکھ رہے ہیں، چینج ہونا شروع ہو چکا ہے. اسی طرح پکتے ہوئے ہمیں اسے تقریباً 7 سے 8 منٹ ضرور پکانا ہے ہم نے اچھی طرح سے، اور اس کی بہت زبردست سا ایک. تو یہاں ہماری اسٹرابری تیار ہو چکی ہے. اب ہماری وہ ڈش جو ہے اس کے اوپر بھی لیئرز آ گئی ہیں، تہ لگ گئی ہے، ایک ہارڈ تھی. تو اس کے اوپر نا چمچ کی مدد سے ہم ڈالیں گے، ڈائریکٹ نہیں ڈالنا، اب ہمیں چمچ کی مدد سے ڈالنا ہے. اور یہاں میں اپنا پھر دوبارہ برتن رکھ چکی ہوں، اور چمچ کی مدد سے ہم نا سارا طرف پھیلا لیں گے. اور کوشش کرنی ہے کہ اسٹرابری جو ہے نا سارے جگہ پھیل جائے بہت اچھی طرح سے، ایک زبردستی اس کے اوپر لیئرز آ جائے. تو بہت مزے کا یہ ڈیزرٹ بنے گا، انشاءاللہ تعالی آپ ضرور بنائیے گا. تو یہاں میں 1-1.5 گھنٹہ رکھ کے اسے فریج میں. تو یہ دیکھیں اور یہ تیار ہو چکا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی کنڈیشن. میں ہاتھ لگا رہی ہوں تو پتہ چل رہا ہے کہ یہ ہارڈ ہو چکا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب میں اس کی آپ کو کٹنگ کر کے دکھا دوں گی. 1 گھنٹہ میں نے فریزر میں، ڈیپ فریزر میں رکھا تھا، 1 گھنٹہ ہی آپ نے رکھنا ہے. آپ کسی بھی چیز کی مدد سے اس کو نکال کر کٹ کر کے استعمال کر سکتی ہیں. بہت زبردست بنتا ہے، بہت ہی مزے کا یہ بنا ہے. تو میں آپ کو پلیٹ میں نکال کے دکھاتی ہوں. یہاں دیکھیں جی ماشاءاللہ ہماری اسٹرابری جیلی پوڈنگ بہت زبردست ڈیزرٹ، کچھ بھی کہہ لیں، بہت مزے کا بنا ہے اور بہت زبردست. نیچے والی لیئرز بھی بہت ہی ہماری سافٹ اور نرم اور زبردست ہی بن گئی جیسے بنانا چاہتے تھے. تو ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیا کریں. نئی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ. آپ بھی ڈیلی فوڈ کے ساتھ رہیں، ڈیلی فوڈ کو سپورٹ کریں. ویڈیو دیکھتے ہیں آپ، کمنٹ نہیں کرتے، لائک بھی نہیں کرتے، پلیز آپ ضرور کیجئے. آپ کے تعاون سے آگے بڑھیں گے، آپ کی سپورٹ سے آگے بڑھیں گے. اور میری ریسپی پسند آئے تو ضرور کمنٹ کیجئے گا اور لائک ضرور کیجئے گا.
तो नई रेसिपी नए अंदाज नए तरीके के साथ फिर आ जाऊंगे। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।